بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گائز، ویلکم ٹو مائی چینل حبیب فارمیسی. آج میں اپنے فرینڈس کے لیے لے کر آیا ہوں بہت اور بہت آرام دہ اور ریلیف دہ، سکون دہ، نزلہ کھانسی، زکام، پرانی سے پرانی کھانسی، بلغمی کھانسی، ڈرائی کھانسی، ان سب چیزوں کے لیے بہت فائدہ مند اور بہت افیکٹو یہ سیرپ لے کر آئے ہیں آج. یہ تمام سیرپ وہ ہمارے فرینڈس بہت سارا کف، ڈرائی، اینٹی الرجی، فلو، اس سے ریلیٹڈ جتنی بھی تمام کھانسی پرانی سے پرانی ہو، بلغمی کھانسی ہو، فلو ہو جانا، اینٹی الرجی ہو جانا، اور اس سے ریلیٹڈ یہ تمام میڈیکلز پر اویلیبل ہے اور بہت فائدہ مند اور بہت افیکٹو یہ سیرپ ہیں. بہت اچھی کمپنیز کے ہیں، سامی کمپنی کے ہیں، جی ایس کے کمپنی کے ہیں، ہیبٹ کمپنی کے ہیں، فائزر کمپنی کے ہیں. ان کا کوئی بھی سائڈ افیکٹ نہیں ہے. ہمارے فرینڈ سے کہنا ہے جب بھی آپ نے اس سیرپ کا استعمال کرنا ہے تو پلیز کائنڈلی آپ نے کوکنگ، ڈرائیونگ یا سیڑھیوں سے اترتے ہوئے چڑھتے بعد آپ نے کوئی بھی ہارڈ ورک نہیں کرنا، کیونکہ آپ کو اس سے نیند گنودگی آ سکتی ہے. جتنے بھی یہ تمام سیرپ ہیں ان میں گنودگی ہے، کیونکہ یہ آپ کو دیتا ہے سکون، آرام، ریلیف اور بہت فائدہ، جس سے آپ کو سر بھی چکرا سکتا ہے، نیند بھی آ سکتی ہے، گنودگی میں بھی آپ جا سکتے ہیں. اور کچھ بھی ایسا ہو تو پریشان نہیں ہونا، کوئی آپ کو نقصان نہیں ہوگا، نہ اس کا کوئی کسی بھی قسم کا سائڈ افیکٹ ہوگا. باقاعدہ اس کے اوپر تمام سیرپ پر تفصیلاً انفارمیشن لکھی ہوئی ہے، کتنے سے کتنے بچے کو کتنے سپون سیرپ دینا ہے اور کتنے ایڈلٹس کو دینا ہے، کبھی سیرپ کا استعمال کرنا ہے تو پلیز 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 ڈاکٹر سے کنسلٹ کیے بغیر کسی بھی میڈیسن کا استعمال مت کریں. ڈاکٹر کوئی بھی سیرپ یا میڈیسن آپ کو ریکمینڈ کریں تو آپ نے اس کا استعمال کرنا ہے. کچھ بھی جاننا ہو، پوچھنا ہو، کمنٹ سیکشن میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں. کھانے کے بعد، ناشتے کے بعد یہ آپ سیرپ یوز کر سکتے ہیں، اور اس کے استعمال کرنے کے بعد آپ نے کسی بھی قسم کا کوئی ہارڈ ورک نہیں کرنا ہے. دودھ پلانے والی مدر فیڈز خواتین حضرات ہمیشہ، یا پریگننٹ خواتین حضرات ہمیشہ، آپ نے جب بھی ان سیرپ کا استعمال کرنا ہے اپنے ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق کرنا ہے. ڈاکٹر اگر ریکمینڈ کرے یا میڈیسن کوئی بھی، تو آپ نے ان میڈیسن کا استعمال کرنا ہے. ہمیں اجازت دیجیے گا، نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے. ٹیک کیئر، اللہ حافظ، بائے بائے، سی یو.